اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح حدیث ہے سنن ابو داؤد کی، حدیث نمبر 3674۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شراب کے پینے اور پلانے والے، اس کے بیچنے اور خریدنے والے، اس کے نچوڑنے اور نچوڑوانے والے، اسے لے جانے والے اور جس کے لیے لے جائی جائے، سب پر اللہ کی لعنت ہو۔ شراب پینے والا اور پلانے والا، شراب کو بیچنے والا اور خریدنے والا، اس کو نچوڑنے والا اور نچوڑوانے والے، شراب لے جانے والا اور جس کے لیے شراب لے جائی جائے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان سب پر اللہ کی لعنت ہو۔